السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو آج بات کرتے ہیں شب برات کی فضیلت اور اہمیت کے بارے میں۔ 15 شعبان المعظم کی رات جسے عام طریقے پر شب برات کہتے ہیں اللہ رب العزت کی طرف سے اہل ایمان کے لیے ایک تحفہ ہے۔ یہ انعام رحمت نجات اور مغفرت والی رات ہے۔ اس رات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے شمار انسانوں کی بخشش کی جاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس رات میں آسمانی دنیا پر نزول فرماتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت پہلے آسمان پر اترتی ہے اور بندوں کی طرف متوجہ ہوتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس مبارک رات میں قبیلے بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ افراد کو معاف فرما دیتا ہے۔ عرب میں قبیلے بنو کلب ایک بہت بڑا قبیلہ تھا جس کے پاس بکریاں بھی بہت زیادہ تھی۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ ایک بکری کے بال کتنی بڑی تعداد میں ہوتے ہیں، تو پھر تمام بکریوں کے بالوں کی تعداد کیا ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ اس رات کی برکت سے ان تمام بکریوں کے بالوں کی تعداد سے زیادہ افراد کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ دوستو یاد رکھے کہ اللہ نے اپنے فضل سے یہ مبارک رات ہمیں عطا فرمائی ہے، ممکن ہے کہ پھر ہمیں اپنی زندگی میں یہ رات نصیب نہ ہو، اور کب موت کا جھوکا اس زندگی کے چراغ کو گل کر دے کہا نہیں جا سکتا۔ اس لیے ہم موت کے آنے سے پہلے نیک اعمال اور نیکیوں کا سرمایہ اکٹھا کر لے، خصوصاً شب برات جیسی مبارک راتوں میں اللہ کے آگے روئے اور گزشتہ زندگی میں کیے گئے گناہوں کی معافی طلب کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رات کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے۔